بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. اگر آپ اپنی زندگی، شخصیت، خوبیاں، خامیاں، ناکامی کی وجہ، شادی، رشتہ، شوہر، جاب، دوست اور دشمن کے بارے میں سب کچھ جاننا چاہتے ہیں تو ابھی ڈسکرپشن میں موجود لنک پر کلک کر کے ہمیں صرف اپنا پورا نام سبمٹ کریں. انشاءاللہ اسی وقت آپ کو لائف رپورٹ سینڈ کر دی جائے گی. یہ رپورٹ ہر لحاظ سے فری ہے اور اس رپورٹ کی ہر لائن آپ کو حیرت میں ڈال دے گی. لہٰذا زندگی میں کامیابی کے ہزاروں سیکرٹ حاصل کرنے کے لیے ڈسکرپشن میں دیے گئے لنک کو ضرور وزٹ کریں. ہماری دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقہ میں آپ کو تمام پریشانیوں سے نجات عطا فرمائیں. آمین.